साड़ियाँ हाफिज़ जिहड़े तराबियां पढ़ाते हैं मस्जिदों के अंदर पिछे जिहड़े तराबियां पढ़ने वाले हैं उन्होंने तुसीं देख लो, अवाम को देख लो, रोज़े का हिसाब लगा लो लोग की कहते पे हैं। किसी ने नमाज आखो मेरी तो आदत है मैं नहीं मुड़ता क्या नमाज रो आखो लगी रोज़े रो आखो लगी, लेकिन एक कसीर तक जितने अच्छे लोग बहुत ने जिन्हें मैं तो कहना इन्हों की वजह नाल ही अल्लाह पाक जिस तरह की हदीस सुबह के दर्श में बयान हुई थी कि अल्लाह ताला सहरी के वक्त जो लोग अल्लाह को माफिया मंगते हैं, सहरी के वक्त जो लोग इस्तगफार करते हैं उन्होंने सदके पूरी दुनिया को अजाब तो ढक लगता है। कुछ जो अच्छे लोग हैं उन्होंने सदके अल्लाह पाक ने अजाब नहीं लिया, लेकिन इस चीज़ के अंदर कोई शक है। एक दिन ना जो बाहर लोग जो मस्जिद से आते ही नहीं है, साड़ियाँ किनिया मस्जिदों में अजे तक असं कुरान सुनना जोड़ा इन्होंने बुरा समझने हैं, बोझ समझने हैं गल लफ्ज़ कह मस्जिदों जो लोग हाफिज़ नहीं लिया तो कुरान नहीं सुनते, उन्होंने पूछो ना की तकलीफ है, क्या कलमा नहीं पढ़िया था, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराबियां हुक्म नहीं देगा पर तराबियां जारी नहीं की, क्या तराबियां के अंदर कुरान नहीं सुनना चाहिए इंसान, रमज़ान शरीफ और कुरान का क्या कोई तल्लक नहीं है, क्यों नहीं हुई तुसी सारी उम्र गुजर गई है तुसी कुरान नहीं सुनते। और ये नहीं कहना मैं कुरान बुढ़े भी नहीं सुनते, बुढ़े बहुते नखरे करते हैं आजकल, बुढ़िया के नखरे नहीं टाइम नहीं वो ज़्यादा आते हैं नहीं खिलाना होता साढ़े को जोड़े आए दे उन्होंने तो सामने हालात की बयान करा। साड़ी मस्जिद माशाअल्लाह एक आबाद तरीन मस्जिद, कोई दिन खाली बंदा इतने 70 बंदे तराबियां नहीं पढ़ते कम हो गए 70 और इसको ज़्यादा ही होंगे, लेकिन हालात किस तरह के होंगे ना कि कोई बह रहा है, कोई फिरता गया, कोई इतने टेक लगा जी नीयत लने आ गया तो पिछे कितनी दुनिया होती है जी इंज होंगी है जिमें कितने कौड़ी के खड़ी आए होंगे, कोई कितने कोई जिले मेला लगता पाया तो कोई जनाब वाला जी उधर चला गया था जिधर मनियारी है हाँ जी, कोई किसी पास है, इस तरह ना पिछे लोग जोड़े ने और कुछ तो जो नीयत भी लगते हैं, लेकिन नीयती की नमाज किस वे दो त्रै सलाह करके छड़ के सख्त निकल के बाहर चले जाते बाद जब बंदा देखता है मेरे नाल कितने गए, मेरे नाल ही नहीं थी इन्होंने नमाज ये कितने गए, वो पता चलता है कि वो तो निकल गए थे किसी पास। फिर जो लोग शुरू च आए सन बंदा जो नमाज खत्म होती है तराबियां पिछले ध्यान आता है पता चलता है कि पिछली सफ से जो अभी नमाज शुरू की है होर लोग सन तो हूँ कुछ होर लोग मगरों जो आए हैं ये कोई होर लोग ने, कुछ लोग आते जी छड़ के चले जाते हैं। कुरान मजीद अगे पढ़िया जा रहा है जी 20 तराबियां जी कुरान मजीद का सवा सवारा पढ़िया जा रहा, कुछ लोग पहले छड़ के उठते हैं कुरान मजीद पढ़िया जा रहा है, कुछ गलत लगे किसी मगर उन्होंने पता है कि अगे फसते ना लोग ये तराबियां सुनते फिर उन्होंने नीयत नहीं दी, कुछ नहीं कर सकते। पिछले जो लोग ने की कुछ नहीं फिर कर रहे, गप्पां एक दूसरे को बुक्कियां लत्तां खिंचण के वाकयात तुसीं रोज़ सुनते हो, की कुछ नहीं इत्थे हुंदा मस्जिदां दे अंदर। ये वो लोग ने जिहड़े मस्जिदां च आ गए ने, वो लोग नहीं जिहड़े मस्जिदां च आए ही नहीं, ते आण वालियां दी हालात तुसीं चेक ते करो। गल मैं उस खत्म पे गया था, मैं हाफिज़ अदरीस ने कहा कि तुसीं भी कुरान शरीफ पढ़ना बड़ी सादत है, बड़ी बड़ी गल है कुरान शरीफ पढ़ना, जिधर इंसान को करके कुरान शरीफ पढ़े अल्लाह ताला बाद वो पासे सारे को कब्ज़े देता है। कुरान कोई छोटी चीज़ है, मेरे वास्ते तो कुरान बहुत बड़ी चीज़ है। कुरान जो पढ़िया जाए इंसान हिले क्यों, वो तो अज हो जिमें कां भी इंसान के परिंदे सिर पर आके बह जाना, पता ना चले कि लकड़ी है कि कोई जिंदा इंसान है। तो जनाब उधर कुरान पढ़ते पे मौलवियों का कसूर बहुत ज़्यादा है, मौलवी चंगेरा के असीर ने, चंगेरा इन्होंने चाहिए ये आखना है पई नहीं थोड़ी चंगेरा मैंने जो खानी रोटी, तुम कुरान शरीफ के बारे चुप नहीं करते, रौला पाई जाते पे तो कुरान की इज्जत नहीं है तो मैंने थोड़ी कोई इज्जत नहीं। चलो मैं चलिया कभी किया किसी मौलवी ने, उन्होंने ध्यान ही होता तेर प्लेटा से की कुछ आया, उन्होंने नहीं उन्होंने तरबियत की, नहीं कोई अदब सिखाया सारी उम्र, बल्कि उन्होंने यही सिखाया कि असल थोड़ा मकसद है किसी तरीके पेट च कुछ कर लो, कुरान की बेहरमती होती है तो हो जाए, ईमान की बेहरमती होती है तो हो जाए। जिस जगह के कुरान की बेहरमती होए लोग कुरान ना सुनन, जरा तरतीब मेरे को देख लो तुम। फरमाया कि वैसा पूरी कुरान फस्ता में जब कुरान पढ़ा जाए तो तुम उसको पहली बात है गौर से सुनना, ये अंदर पाया जाता है कि बड़ी तवज्जो नाल कान ला के कुरान मजीद अगर पढ़िया जाए, हल्की आवाज़ भी है तो तुसीं सुनो,
حتیٰ کہ کوئی ایسا دن بھی آ جائے کہ قرآن شریف پڑھیا جا رہا ہے تو آواز نہیں آتی بھائی پھر بھی تسی انجی کر کے رہنا ہے، یہ نہ ہو کہ کہڑا آواز آتی آواز نہیں آتی بھی لیکن قرآن پڑھیا جاتا ہے تسی پھر بھی سن وَأَنصِتُوا چپ کر جانا خبردار کسی نے منہ جو کوئی آواز یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ ہی کہہ رہا ہے قرآن مجید میں کہ جب قرآن پڑھیا جائے تو دھیان سے سنو. نمبر 2 بالکل چپ کر. اگر تم نے یہ 2 کام کر لیے لعلکم ترحمون تو اللہ تعالیٰ تم پر رحمت نازل کرے گا. اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے گا. جب اللہ رحم کرتا ہے پھر ہوگا کی ہے کہ انسان اللہ کی جنت میں داخل ہوتا ہے. اے تے گل ہو گئی ٹھیک. ظاہر ہے جب تسی کسی جگہ کسی نو پیسے دیو گے تو خوش ہوئے گا تو جب جیب تو چوری کر لو گے تو پھر کی کرے گا. اگر قرآن مجید نو سننا اور چپ رہنا رحمت کا باعث ہے تو پھر قرآن مجید جب پڑھیا جائے وہ بندہ نہ تے سنے تے نہ تے چپ ہی کرے تو پھر رحمت کا باعث بنے گا کہ نہیں بنے گا. پھر قرآن مجید دوسرا پاسا قرآن کی بے حرمتی والا لاگو ہو جائے گا انسان تو خدا را قرآن مجید کی یہ روٹی لگ بھی جاتی ہے. روزے کی سکھاتے پہ سارے یار کنی کی روٹی کھا کے انسان زندہ رہتا ہے. 2 لقمے کھانا شام کو سارا دن بڑی بھوک لگتی ہے بڑا ترستا ہے روٹی لئی بڑا پانی واسطے ترستا ہے. شام میں جیسے ہی افطاری ہوتی ہے 2-3 چیزیں کھاتا ہے تو وہ پیٹ بھر جاتا ہے. دیکھ لیا اعتکاف سے بیٹھے تھے سن پرانی گل ہو گئی ہے میں رات دن میں بابا جی بھی اعتکاف پہ کرتے سن. میں آیا میں کی دیکھنا کہ حجرے کے اندر لڑکیاں بھی بیٹھی دیا ہے جی مٹھائی لے کے آئی ہیں. اعتکاف تیرا بیٹھا رہا وہ مٹھائی لے آئی ہے اور اتنے مٹھائی بھی کھا رہے ہیں اور گپاں بھی لا رہے ہیں. وہ جا پردہ کیا تھا میں آ کہ شاباش سبحان اللہ سونے بھائی تھوڑے اعتکاف میں دیتے ہیں ہوجا لگی دیا رہے تھے تھوڑی وہ منظر دیکھ کے پھر ارے کھلنا اتنے جنگاں لگنیاں. پھر ایک بھی موقع آیا کہ دکان بن لی مونگ پھلی سگرٹاں سارا کچھ کھڑ کے اعتکاف والے وہ پتہ بعد چ لگا سن کہ ساری دکان اعتکاف والے مڑیا نے پی جی اعتکاف سے بیٹھے تھے جناب داڑھی رکھ لی جناب بڑے میں اسی خوش ہوئے. ایک بندے نے داڑھی رکھی منڈا منڈا سی بڑا سوچے چلو یار میں کہ یار بہت ہی بڑی تو نہ ہی رکھی اینی بھی رہن تو کہڑے مامتا کرانیاں نے سنت رکھ لے تو اللہ تعالیٰ قبول کر لے تیری تو چلو تو ٹور پہ اس پاس کیوں نہیں جی کیوں نہیں. اعتکاف تو جس دن اٹھا میں عید والے دن دیکھا میں کہ ایک آلو جہا منو لگا میں کون ہے پتا چلے وہی ہے جہاں اعتکاف سے بیٹھا تھا. پہلا کام انہیں عید والے دن کیا کہ اپنی داڑھی کے اتنے اس طرح کرایا ہاں جی اور اپنے سارے بن جڑے انہیں بننے دے سن وہ توڑے گئے. منو دسو کہ اسی کہو کہ ساڈا روزہ ساری ہے جو کچھ اسی اعتکاف بہنے میں سارے کی گل نہیں کرتا گل ہوتی ہے کثرت کی. حقیقت بات ہے کہ ساری نماز بھی سانو سارے نمازی کی کر رہے کوئی تربیت لین کو تیار نہیں. اے بابے نے جڑے انہوں کی نمازاں سن کے دیکھو کدی کسی نے آخیا کہ میری نماز سنو میری کی دوستی میں کوٹھی نہیں پڑھتا پیا بس یہاں غیبتاں اور گلاں اور گل کا جواب دینے کا ایک عادت ہے. میرے بھائیو اس جمعے کے اندر گلاں تلخ تے کڑویاں ضرور نہ لیکن جس انسان نے سن لیا نا غور نال وہی آخرت پھر آخرت تے پھر تمہیں یاد آئے گا کہ واقعی وہ صحیح گلاں کرتا سی اور انہیں سانو صحیح پاسے لانے کی کوشش کی تھی. جدو ساری دنیا ایک پاسے لا کے صحیح گل کرتا سی کوڑی تے گل سچی ہمیشہ کوڑی ہوتی ہے. تو میرے بھائیو رمضان المبارک ہے نا جڑا حج جڑا دیکھو حج جڑا ہے نا حج یہ ہر بندے دے نصیب چ نہیں ہوتا. کتنے دنیا جی حج کرتی ہے کہ حج واسطے استطاعت کی شرط اللہ پاک نے لائی دی ہے کہ وعلی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا کہ حج اس ہر بندے کے اوپر فرض ہے جو حج کی استطاعت رکھتا ہے. لیکن رمضان المبارک کا روزہ ہے نا جڑا میرے بھائی یہ حج کے برابر اللہ پاک نے بنا چھڑیا. یعنی جڑا غریباں دا حج ہے نا اج منوں کہن گیا یہ عالمانہ عالم لوگوں کی گل ہے میں تھوڑے سامنے پیش کر لیا. غریب انسان جڑا استطاعت ہی نہیں رکھتا حج کرنے کی وہ لاما نہیں دے سکتا اللہ کہ اللہ میں تو حج کی توفیق نہیں دیتی میں پیسے نہیں دیتے میرے حالات نہیں بنائے تو میں بھی حج کر لوں گا. اللہ تعالیٰ کہے گا جس طرح حج دیا خوبیاں سن جو کچھ حج دے اندر سی وہ سارا کچھ تو روزے دے اندر بھی کیا سی.
تو پھر رمضان شریف کے روزے ہی رکھ لینا، وہ کس طرح سی ہوتے جڑا حج ہے نا، حج کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک کے اندر فرمایا تزودوا فإن خیر الزاد التقوی، لوگوں جڑے حج کرن جاندے ہو تزودوا اپنے نال کوئی شے لے جاؤ، کوئی توشہ لے جاؤ نال، یہ نہ کہ جی چلے جاؤ جی میں سفر کرنے لگا جاتا ہے نا بندہ بستر بوریاں نال لے جاتا ہے اپنا کھانا پینا، اس طرح فرمایا اے حج کرنے والے لوگوں تزودوا، تم اپنے ساتھ توشہ لے کر چلے جانا، وخیر الزاد التقوی، اور پرہیزگاری سب سے بہترین توشہ ہے، یعنی روٹی پانی نہیں کھڑنے کی ضرورت کہ تم ضرور آکو میں سالن پکا کے نال کھڑنا ہے، بہترین جڑا توشہ ہو گیا تقوی تے پرہیزگاری ہے۔ تے قرآن پاک دے وچ روزیاں دے بارے میں فرمایا لعلکم تتقون، اللہ نے روزے فرض ہی تاں کیتے ہیں کہ تانوں کی مل جائے تقوی، یہ دا مطلب ہے کہ حج دے وچ بھی تقوی ہے تے روزے دے وچ بھی تقوی ہے۔ پردی اگر یہ گل پئی ہوں ایک بندہ آ کے میں حج نصیب نہیں ہوتا لگے گا تو روزہ رکھ لینا سی، وہ بھی تقوی تے روزے تو بھی لب جانا سی پرہیزگاری۔ حج دے بارے فرمایا ولا فلا رفث ولا جدال ولا فسوق، کہ حج میں نہ بیوی کے ساتھ سو سکتے ہو تم دن کے وقت، جڑے وہ دن نہ اتنے حاجی جانتے ہیں، فلا جدال نہ کوئی لڑائی جھگڑا کر سکتے ہو حج کے جب تم احرام باندھ لو، ولا فسوق کا کوئی کسی قسم کا فساد اور فسق کا کام تو نہیں کر سکتے جب تم نے روزے حج کا احرام باندھا ہوا ہو۔ تے روزے دے بارے میں فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں جو روزہ رکھ کر بد کلامی کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ان کے کھانے پینے کی کوئی حاجت نہیں۔ پھر دوسری حدیث کے اندر فرمایا کہ روزہ جب تم نے رکھا ہوا ہو، تم سے کوئی بد کلامی کرے، کوئی جٹ بند کرے، تمہیں کوئی گالی دے تو تم نے ولا جدال، تم نے اسے نہیں لڑنا، تم نے اس کی گالی کا جواب نہیں دینا، تم نے بد کلامی کے جواب میں بد کلامی نہیں کرنی، بلکہ تم نے اسے کیا کہنا ہے انی صائم، میں تمہارا جواب نہیں دے سکتا کیونکہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ تے حج دے اندر بھی بد کلامی نہیں سی۔